بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ پھر وہ ٹھیک ہو فٹ ہو تب ایشی بیسا مایا آسف حسین تو سلید آسف رن یا ٹھیک ہو فٹ ہو امید کرنا خیر کریا ضرور بس بس دیر ہوں مولا بات رہے خوش رہو دوستو. پھر وہ ہون کوئی نہ بھی مرگا اللہ دینا دے قربان کرنے مرگے کو تو کھڑی خیلنا مرگا یہ سارا مرگا شروع مشہور مرگا ہونا تیارا انشاءاللہ تک مرگا جو ٹھیک بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.